حیدر ہو کے حسنین ہو، سجاد خدا ہو، باقر ہو کے جعفر ہو، کاظم ہو کے رضا ہو، جواد تقی ہو کے نقی، مر کے دعا ہو، سلطان حسن عسکری انجمن قبا ہو، یا مہدی ہادی کے حجابوں میں چھپا ہو، ہر جز اسی پیکر خالق سے ملے گا، ہر فرق کا شجرہ ابو طالب سے ملے گا۔